लिखा उसने हुजूर के खिलाफ, लेकिन जब आखिरी खुतबे को डिस्कस किया ना तो बेस ये बनाई कि खैरुन नास में यनफउन नास, कि बेहतर वो होता है जो दूसरों के लिए बेहतर होता है। तो कहा इंसान के लिए सबसे बेहतर वजूद जो अल्लाह ने इस कायनात में भेजा है वो कमली वाले का वजूद। ये दो हवाले मैंने आपके सामने रखे हैं। मैंने उस औरत का नाम नहीं लिया, मेरा कलेजा फटता है। बात जो उसने सही लिखी है वो मैंने कर दी। दो बातें जो अब तक मैंने की है ना, ये वेलफेयर वालों के लिए की है कि जब क्राइटेरिया बनता है, स्टैंडर्ड तय होता है, मेरिट कार्ड पाता है, सिलेक्शन होती है, ग्रेडिंग होती है, वहां काटे नहीं देखा जाता, वहां बरादरी नहीं देखी जाती, वहां मानना और ना मानना नहीं देखा जाता, वहां सिर्फ ये देखा जाता है इसने इंसान के लिए क्या किया है। जितना आदमी इंसानियत को फैसिलिटेट करता है, वेलफेयर करता है, उतना कद वाला बनता है, उतना नाम वाला बनता है, उतनी शान वाला बनता है, उसी की सिलेक्शन होती है, उसी की ग्रेडिंग होती है जो दूसरों के काम आता है, जो दूसरों के काम आता है। जो आदमी दूसरों के काम नहीं आता कभी नीचे से ऊपर नहीं उठ सकता। सारी इंसानी तारीख का ये जायजा लेकर कह रहा हूं और जिम्मेदार हजारों मिसालें इंसानी तारीख से दे सकता हूं। जिसने अल्लाह की मखलूक का सोचा है, मुसद्दस हादी मौलाना अल्ताफ हुसैन हादी पहला बंदा है जिसने मुसद्दस इजाद की है। दो शेर हूं तो शेर होता है, दो बंदूक लाए नहीं हूं तो शेर होता है, चार हूं तो रुबाई होती है। हादी ने पहली बार कहा था मैं 6 पे लिखता हूं और मुसद्दस बनाई। उसने ये कहा था ये पहला सबक है किताबे खुदा का। हादी ने कहा था ये पहला सबक है किताबे, बोलो किताबे खुदा का। किताबे खुदा कहते हैं कुरान पाक। ये पहला सबक था किताबे खुदा का। सारी मखलूक है कुंबा खुदा का, सारी मखलूक है कुंबा खुदा का। जो आदमी किताबे खुदा को लेकर और कुंबे खुदा को लेकर, समझो, किताबे खुदा को लेकर और कुंबे खुदा को लेकर निकलता है वो सर बुलंद हो जाता है। आपकी सोसाइटी का नाम है, मिलाद भी हो रहा है साथ। ये बड़ी गहरी बात है। असल ये तकरीरें सीखने वाली है, ये चीजें सीखने वाली है। सोसाइटी का नाम है अबू बकर वेलफेयर सोसाइटी। हजरत अबू बकर को मक्के से निकाला गया था, बड़ी तवज्जो से। कोई मामूली आदमी नहीं थे, लेकिन इस्लाम लाने के पादाश में उन्हें मक्के से निकाला गया। तंग हो गए, अपना सामान बांधा, हजरत अबू बकर मक्के से निकल गए थे। ये दिन उन्हें तारीख पड़ी है, मैं उनसे बात कर रहा हूं। निकल गए, पोटली बांधी, मक्के को छोड़ दिया। थोड़ा सा बाहर निकले तो आगे से एक जहादी का गाग आदमी आ रहा था। तवज्जो से यार बात सुनना, जाया ना करना। तकरीर आप 5 रुपए की मोबाइल में भरवाकर सुन लेना किसी मौलवी साहब, ठीक है। 5 रुपए देना तो वो काफी सारी तकरीरें भर देते हैं, धोकर की भी, ठाकर की भी, जाकर की भी, सबकी मिल जाती है। पैगाम सुने, पैगाम। आगे से घाट आदमी आ रहा था, तजर्बा था। उसने कहा अबू बकर ये पोटली उठाकर किधर जा रहे हो? तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा मैंने कमला का कलमा पढ़ा है कमली वाले का, लोग मुझे तंग करते हैं, घेरा तंग हो गया है, मैं मक्का छोड़ रहा हूं। उसने कहा आप जैसे आदमी को हम नहीं जाने देंगे, आप जैसे आदमी को हम ये नहीं के
آپ بڑے متقی ہیں اس لیے نہیں, آپ بڑا کوئی عبادت کو لا رہے ہیں اس لیے نہیں, آپ ایمان لائے ہیں اس لیے نہیں. آپ نے فرمایا سارا مکہ مجھے نکال رہے اور تو کہہ رہا ہے کہ نہیں جانے دیں گے, اس کی وجہ کیا ہے؟ تو اس آدمی نے کہا کہ جو سوسائٹی کے اندر رہنے والا بندہ بیوہ کے کام آتا ہو, غریب پروری کرتا ہو, یتیموں کو پالتا ہو, خدا کی مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہو, ایسے آدمی کو کبھی سوسائٹی سے نہیں جانے دیا جاتا. یہ پوٹلی میں اٹھاتا ہوں, مکے میں تیرے جیسے آدمی کی بڑی ضرورت ہے. مکے میں تیرے جیسے آدمی کی بڑی ضرورت ہے. توجہ کرنا, یعنی یتیموں کو پالتے ہو, غریبوں کا خیال رکھتے ہو, ضرورت مندوں کے کام آتے ہو, حاجت مندوں کی حاجتیں پوری کرتے ہو, بیواؤں کا لحاظ کرتے ہو, ایسے آدمی کو نہیں جانے دینا چاہیے. اس نے پوٹلی اٹھائی, ابو بکر کو ساتھ لیا اور آ کر مکے میں اعلان کیا, خبردار ایسا آدمی نکال رہے ہو جو غریبوں کے کام آتا ہے, یتیموں کو پالتا ہے, بیواؤں کا سہارا بنتا ہے, ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری کرتا ہے, ایسے آدمی کو شہر سے نہیں نکالا جاتا. اور کہا ایسے بندے کو سپورٹ کیا جاتا ہے, نکالا نہیں جاتا, سپورٹ کیا جاتا ہے. ابو بکر ویلفیئر سوسائٹی اپنا کنیکشن دیکھ لے, اپنا ریفرنس دیکھ لے, اپنا حوالہ دیکھ لے کہ میں نے کہاں جا کر کھڑا کیا ہے. کہ اگر آپ نے نام ابو بکر رکھا ہے تو تاریخ بتاتی ہے کہ ابو بکر کو دوبارہ مکے میں لائے اس لیے گیا تھا کہ یہ ویلفیئر کرتا ہے. یہ اگر ذوق کا جہان زندہ ہونا تو مچل جانا چاہیے. بات سمجھو نا, مشاعرہ ہو رہا تھا, چلو تھوڑا سا مشاعرہ ہو رہا تھا, شعراء کلام پڑھ رہے تھے, تو نئی بات دفعہ ایسا ہوتا ہے کلام مشکل ہوتا ہے, نہیں سمجھ آ رہا تھا, تو ساتھ سین میں بکری بندی ہوئی تھی, وہ بول پڑی, بکری بول پڑی, اس نے میں کر دی. تو جو شاعر پڑھ رہا تھا اس نے کہا کہ صاحب ذوق ہو ہاں بکری ہی ہو. نہیں آپ سمجھ, صاحب ذوق ہو ہاں, یار بات کو تولا کرو, بات کا وزن کیا کرو, بات کا بھول ڈالا کرو. آپ نے جب نام رکھا ہوتا, آپ کو اس حوالے کا نہیں پتا, میں آپ کی خدمت میں رکھ رہا ہوں کہ ابو بکر ویلفیئر سوسائٹی والوں, تمہارا یہ نام تاریخی تناظر کا نام ہے, ہسٹوریکل رول پر نام ہے, ہسٹوریکل پرسنالٹی پہ نام ہے. تمہارا یہ انتخاب صدیوں کا سفر کرتا ہے اور یہ حوالہ دیتا ہے کہ جو سوسائٹی کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے اس کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے, اس کو نکالنا نہیں چاہیے, اسے باہر جانے نہیں دینا چاہیے. حرم میں کھڑے ہو کر اعلان کیا ابو بکر کو سپورٹ کرو, یہ لوگوں کے کام آتا ہے, یہ لوگوں کے اب آپ سمجھ گئے کہ ویلفیئر سوسائٹی کا کام رمضان المبارک میں راشن پیکٹ دینا, گلیوں کو صاف کرنا, جو بل نہیں دے سکتے چپکے سے ان کے بل ادا کرنا. تو پھر میں کہوں گا 14 صدیاں پیچھے جا کر یہ کہو کہ ایسے لوگوں کے لیے شیلٹر ہونا چاہیے, سہارا بننا چاہیے, سپورٹ کرنا چاہیے نوجوانوں کو, اس لیے کہ یہ سیاست نہیں کرتے, یہ ووٹ کے لیے نہیں کر رہے, یہ صرف اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں, انسانیت کی خدمت کے لیے کر رہے ہیں. جب یہ نوجوان مجھے ملے تو میں نے کہا تھا کہ کامیاب ہو جاؤ گے اگر اپنی ویلفیئر کو سیاست سے بچا لیا, اپنی ویلفیئر کو سیاست سے بچایا تو کامیاب ہو جاؤ. خدمت کے لیے یہ کام کرو, اگر یہ خدمت کے لیے کریں گے
بچہ بچہ سپورٹ کرے گا. میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی سورہ یاسین سے آیت پڑھی ہے. یہ بھی حضور کا مشن ہے جو میں نے بیان کیا ہے. اللہ فرماتا ہے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. سارے پڑھتے ہو بولو انک لمن المرسلین. ترجمہ میں نے اردو میں نہیں کرنا، پنجابی میں کرنا ہے، اور میں بتا کر کروں گا کہ یہ ترجمہ کس نے پنجابی میں کیا ہے. داتا صاحب کے پرانے خطیب تھے، داتا صاحب مسجد میں جمعہ پڑھاتے تھے، مولانا محمد عمر اچھروی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے. پرانے بزرگ سمجھئے، مولانا محمد عمر اچھروی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے وہ ترجمہ کرتے تھے پنجابی میں ان آیتوں کا یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. وہ پنجابی میں ترجمہ کرتے تھے. اب میں ترجمہ وہ کرنے لگا ہوں. یاسین کا ترجمہ کرتے تھے شاہ جی، یاسین کا ترجمہ کرتے تھے شاہ جی. وہ کہتے تھے یا ہے حرف ندا اور سین ہے سید کا، یا سید و شاہ جی. سمجھ گئے؟ یا سید و شاہ جی والقرآن الحکیم. قسمیں حکمت آئے قرآن دی، یعنی قرآن دی قسمیں. شاہ جی قرآن دی قسمیں انک لمن المرسلین، تسی رسولاں وچوں. اور پھر ترجمہ سنو، اجے نہیں اجے نہیں. شاہ جی حضور نو اللہ نے آکھیا ہے یا سیدو، شاہ جی یا سیدو، شاہ جی. چلو میں حدیث عرض کر دیتا ہوں، آپ کہیں گے اپنے پاس سے نہیں. حضرت علی گزر رہے تھے، حضور مسجد نبی میں بیٹھے تھے، تو کسی آدمی نے کہا کہ وہ جو بندہ گزر رہا ہے نا وہ سید العرب، وہ عرب کا سردار گزر رہا ہے، وہ عرب کا حضور نے فرمایا بالکل بجا ہے. تو کسی نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ سردار ہیں یا علی سردار ہیں؟ آپ سردار ہیں یا علی سردار ہیں؟ تو حضور نے فرمایا عرب کا سردار علی ہے، دو جہان کا سردار آمینہ کا لال ہے. دو جہان کا سردار آمینہ کا ہوگا سید العرب، آنا سید الثقل ہے. فرمایا علی عرب کا سردار ہے اور میں کونین کا سردار. اب سمجھ آ گئی؟ یاسین کیا ترجمہ کیا تھا مولانا محمد عمر نے؟ یہ تھا شاہ جی والقرآن الحکیم، قرآن دی قسمیں. اے او اندازے او اندازے او اندازے او اندازے جدے وچ سراپائے محبت ہے. شاہ جی قرآن دی قسمیں تسی رسولاں وچوں. پھر سنو یار، ایدے تے سواد لئی جائے، انداز دیکھی جائے، گفتگو کرنے والے دے انداز تو پتہ لگتا ہے. شاہ جی قرآن دی قسمیں تسی رسولاں وچوں. عرب کفار پراپیگنڈا کرتے تھے کہ یہ شاعر ہے، یہ مجنون ہے، یہ ایسے ہیں، یہ ایسے ہیں. حضور کے بارے میں اللہ نے فرمایا یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. شاہ جی قرآن دی قسمیں اے سارے جھوٹ بول دے جے تسی تے رسولاں وچوں. تکبیر رسالت حیدری تاجدار ختم نبوت. ایک گل ہو کرنی بڑی علمی جی گل ہے. ایک بڑی مشہور تفسیر ہے علامہ ثناء اللہ پانی پتی مظہری نے لکھی. والیوم میں چینج کیتا ہے نا، والیوم چینج ہو گیا ہے، ٹون چینج ہو گئی ہے، اردو تو پنجابی. بر صغیر کی مشہور تفسیر ہے علامہ ثناء اللہ پانی پتی نے لکھی. وہ دے وچوں نے ایک گل لکھی ہے. آپ فرماتے نے بھئی قرآن کا دل سورت یاسین. یہ حدیث ہے. سرکار نے فرمایا 114 سورتاں نے، انہاں وچوں جڑی دل ہے نا وہ سورت یاسین.
سارے سویرے سویرے یاسین پڑھ دے کہ یہ قرآن دا دل ہے، یہ قرآن دا دل ہے۔ تے سرکار نے فرمایا ہے کہ یاسین سارے قرآن دا دل ہے۔ میرے تے تواڈے وچ دل نہ ہوئی تے کی ہوندا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ فرمایا سارے قرآن دا دل سورہ یاسین ہے۔ ہن اگلی گل سنیں، اے جڑی آیت ہے نا یاسین والقرآن الحکیم انک، اے دی تفسیر چ علامہ ثناء اللہ پانی پتی لکھتے ہیں جس طرح ساریاں سورتاں دا دل سورت یاسین ہے، اسی طرح سارے جہاناں دا دل آمینہ دا لال ہے۔ گل تو پھر طریقے نال ہے نا، سارے قرآن دا دل سورت یاسین ہے تے رب دی ساری خدائی دا دل کملی والا ہے۔ حضور کیا جاتا ہے جانے کائنات، وجہ کائنات، باعث تخلیق کائنات کہ ساری رب دی خدائی او جیوندی ہے نا بھائی، او دے چار کٹے تے کملی والے دی وجہ کدے تمہیں اگر حضور نہ ہوتے بالکل ٹھیک انداز، اگر حضور نہ ہوتے اللہ فرماندا ہے میں بھی اپنا آپ ظاہر نہیں کیتا، اے جڑا میں اپنا آپ ظاہر کیتا ہے نا، اللہ فرماندا ہے میں اپنا آپ جڑا ظاہر کیتا ہے کہ میں رب ہاں، میں نور السماوات ہاں، میں زمین بنائیے، آسمان بنایا، پوری کائنات بنائیے۔ تواڈی سائنس آندی ہے 13 لاکھ جہان ہون تک دریافت ہو چکے نے۔ میں اوکھیاں گلاں نوں رخ موڑ لیا، میں کہ میں آپ کو سارے سیٹنگ کر دیں ذہنی طور پہ 13 لاکھ جہان ہون تک دریافت ہو چکے ہیں۔ وہ تو مینوں کرائٹیریا بھی پتہ ہے کس طرح انہیں ڈیفینیشن کی بنائی، جہان آکھنا کینوں کہندے نے نر تے مادہ، جیڑی جیڑی چیز دا نر تے مادہ فزیکلی کائنات چ موجود ہے نا وہ جہان ہے۔ نر تے مادہ جیڑی چیز دا موجود ہے نا، جوڑا موجود ہے، کپل موجود ہے، آندے نے او جہان ہے۔ اینو گراؤنڈ بنا کے او پپیتا بھی ہے، میں سورہ یاسین وچ مثال دیتی ہے کہ وہ پپیتا بھی اللہ نے دا ذکر کیتا ہے سورہ یاسین، ساریاں نہ چیزاں دا، زوجین دا، نباتات دا، مندے نے 13 لاکھ جہان ہون تک سامنے آ چکے ہیں۔ ذرا غور کرو کملی والے نو اللہ نے کیڑیاں شاناں عطا کیتیاں نے۔ فرمایا سونیا تینوں سارے جہاناں واسطے رحمت بنا کے بھیجی، سارے جہاناں واسطے تے پھر ہن میں اپنے مضمون نال بالکل گراؤنڈ بن گئی ہے۔ حضور رحمت لے کے آئے، جدا ایمان ہے نا وہ آپ کو سبحان اللہ۔ ہن اگلی گل غور نال سن لیجیے، لے کے تو آئے نے، لئی رحمت کنے کنے، اے تہاڈا اشتہار تے عنوان سی سیرت نبوی، سرکار رحمت لے کے آئے، لئی رحمت کنے کنے، اس بندے رحمت نہیں لئی جنہیں چھڑائی نعرہ ماریا ہے، اس بندے نے رحمت نہیں لئی جنہیں چھڑی گلی سجا لی، اس بندے نے رحمت نہیں لئی جنہاں نے کوئی دے گے تو دو لاکھ تک شاید میں سرخرو ہو گیا۔ جیڑے بندے نے جیڑا نظام سرکار لے کے آئے، جس بندے نے اس نظام کو کچھ نہ کچھ لے لیا ہے انہیں سرکار دی رحمت لے، انہیں سرکار دی رحمت بن کے تو رحمت آئے، بن کے نور آئے، بن کے سرور آئے، پر اے بھی تے سوچنا ہے بھی اسی سرکار کو لیا کی
کی خیال جے ایڈا نام ہے سیرت نبوی کہ سرکار جو کچھ لے کے آئے اسی وہ کوئی لیا بھی ہے یا جے نہیں لیا آج تیار کر لو کہ آج تو بعد اپنی زندگی جے کچھ نہ کچھ لینا ہے مثال کے طور پہ سمجھو جتی پان لگے اینا سوچ رہی ہوئی سرکار نے کنج پائی ہے اے بھی سیرت نبوی روٹی کھان لگیا سوچ رہی ہے سرکار نے کنج کھا دی ہے اے بھی سیرت کپڑے پان لگیا سوچ رہی ہے سرکار نے کپڑے کنج پائے نے اے بھی سیرت شیشہ لے گیا سرکار نے دعا کے نہیں منگی ہے اے بھی سیرت سون تو پہلا بستر چاڑ کے سون دی عادت اے بھی سیرت ایک گل کراں حساس گل ہے سرکار جس وقت تہجد واسطے اٹھتے سن نبیاں تے تہجد فرض ہوندی ہے امتی تے ہر نبی تے تہجد فرض ہے امتی تے تہجد فرض نہیں ہوندی نفل ہے نبی تے فرض ہوندی ساڈے تے 5 نمازاں فرض نے سرکار تے 6 نمازاں فرض تہجد بھی فرض سی سرکار اس سے سرکار تہجد واسطے اٹھتے سن جدو بندہ منجی تو اٹھتا ہے نا چارپائی تو اٹھتا ہے بیڈ تو اٹھتا ہے اینڈ کر کے اٹھتا ہے معمولی جی چارپائی تو آواز آتی ہے جدو بندہ اٹھتا ہے نا تو قدرتی بات ہے چارپائی ہلتی ہے معمولی جی آواز آتی ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجرائے عائشہ وچ جدوں تک آرام فرمایا ایک دن بھی اٹھدیاں منجی دی چین دی آواز پیدا نہیں ہون دیتی کہ میرے اس اٹھن نال عائشہ دی نیند خراب نہ ہوئے اے بھی سیرت نبوی ہے اے بھی سیرت نبوی ہے میں سوال لگا کرنا پوچھنا نہیں کسی کو لیکن سوال کر کے تجسس پیدا کرنا گھبرائے ہو نا اسی بڑے پورے ہیں اسی سرکار نالوں جو وابستگی نہیں پیدا کی جس طرح کرنی چاہیے سرکار نو اسی اپنا رب اس طرح منتے نہیں پہ زندگی میں جس طرح مننا سرکار دیا ٹوٹل سنتا کی دیا ہیں ساڑھے تے نبی نے بات وچ بہ کے نا جیڑے گوڈے تے پہاڑ زیادہ پایا ہے نا صحابہ نے انہوں بھی بیان کیتا ہے بھی اسی دیکھیا بنیرے تے بہ کے کہ سرکار نے کیڑے گوڈے تے پہاڑ زیادہ پایا ہے ایسا تک سرکار دی زندگی محفوظ ہے ایسا تک سرکار دی 5,500 سنتانے نبی پاک کنیاں پڑھئے دماغ کھپائیے تو پھر پتہ لگتا ہے جنہ لوکاں نے سرکار نہ محبت کی تھی انہیں سرکار کی ساواں بھی گن سکی قاری عیاض اندلسی نے میرے اعتراض کرو قاری عیاض اندلسی نے الشفاء شریف لکھی ہے وہ دے وچ لکھیا بھی سرکار دی داڑھی دے 17 وال کتے سن میں تانوں اے جڑیاں مینوں پتہ ہے تسی مینوں جان دو میں تانوں جاننا نہ میں بلے بلے کرانی میں تواڈے کچھ سیناں نوں جھجوڑ کے جانا چاہنا قاضی عیاض اندلسی نے لکھا ہے کہ 17 وال سرکار دی داڑھی دے چٹے سن قاضی عیاض اندلسی نوں کنے دسیا ہے نہیں کہ میرے نبی دا مسیحی بہن کا طریقہ ہے نعرے مارے چاولاں دا چھاپر دیا 2 پھکے مارے مچھاں ٹک کے دیا اے نبی دا ملاد کر کے تو رہے نہ سمجھو نا میرے نبی دنیا تے انسان دیاں عادتاں تبدیل کر رہا ہے سرکار نے فرمایا گوشت لے اتمم مکارم الاخلاق سرکار نے فرمایا میں تہاڈیاں عادتاں ٹھیک کرن واسطے ہے تہاڈیاں عادتاں ٹھیک نہیں اے اج
नाथ पढ़ते हैं ना भाई हजरत बिलाल दी है शान। हजरत बिलाल को हजरत उमर ने एक दिन आख्या काली दिया पुत्रा मां का ताना दिता भी तेरी मां काली है अब छेती रहना जिस काली साहब नाथ पढ़ते सन फिर मैंने याद आ गया काली मां दिया पुत्रा। हजरत बिलाल नबी पाक को टुर गए जाके आख्या यार रसूलल्लाह वो जिहड़े उमर ने ना उन्होंने मैनू ताना दिता है। सरकार ने फरमाया की आख्या यार रसूलल्लाह उन्होंने मैनू आख्या काली मां दिया पुत्रा। गल आखन की देर सी हजरत बिलाल की सरकार दी अखां विच अथरू आ गए खुदा दा आ गया देखो सरकार ने जिता किया। फरमाया फौरन उमर नू बुला के लिया उमर उस सहाबी ने जिहड़े मंग के ले अल्लाह गुरु मंग के ले सरकार ने फरमाया फौरन बुलाओ। हजरत उमर की शिकायत फरमाया उमर ए बिलाल नू ए गल आखी जे कि काली मां दा पुत्रा या रसूल अल्लाह आखिए ए भी बड़ी गल है कि काल के बंदा मान जाए जने फिर उसे वेले मरोड़ तरोड़ कहते नहीं इंज नहीं इंज रोज मीडिया ते तमाशा लगा होता है सवेरे दाम कोई और दीगर वेले और शामी और कुफ्ती और या रसूल अल्लाह मैं आखिया उथे सरकार ने जेड़ा तबसरा कीता ना सुनो ते मिला तो समझ आ सरकार ने फरमाया उमर अजे तक तेरे अंदरों जिहालत की बू नहीं गई। उमर अजे तक जिहालत की बू तुहाडे तो खत्म नहीं हुई क़यामत आ गई। अर्ज की या रसूल अल्लाह आज दी माफी अगू नहीं बस सारी जिंदगी हजरत बिलाल ने जदों बुलाया हजरत उमर ने सैयदना बिलाल कह के पुकारा। एक दौर सी समझो यार मैं पैगाम देने लगा एक दौर सी क्या क्या काली मां क्या पुत्रा पर जिस वेले सरकार ने इलम दिता सोच दी ख्याल बदलिया आदत बदली ज़हन बदलिया फरमाया उमर ऐ ते पुरानी मेरे आउण तो पहला दी गल्लां ने हुण ते मैं आ गया हुण निजाम नहीं चलना खबरदार ते वादा कर लिया अपनी इस गलती का सारी जिंदगी इजाला इंज करना है कि जदों भी हजरत बिलाल नूं बुलाना कि सरदार कह के बुलाना मैं थक तुसी भी गए हो मैं तू जी थके हाँ ईमानदारी नाल दसो किन्ने बंदे हो जिहड़े मसीती बैठे हो जिहड़े ऐसी गल ते एग्री हो कि जो तब्दीली सरकार ने इंसानियत की है वो असीं अपने विच लिआउणी किन्ने बंदे हो जिहड़े सेही तौर पे तैयार हो। चलो मैं एक और मिसाल देना लामा साहब ने नज़म की शक्ल च लिखा लामा इकबाल मैं कोई अनपढ़ खतीब नहीं या ढोले बाइये सुनाने वाला लामा साहब ने लिखा है लामा इकबाल अबू जाल एक दिन एक बंदे ने आख्या और तू चौधरी सरदार तन्नू आखदे ने अबुल हिकम तनामा दा प्यो अबुल हिकम की हो गया क्यों मुहम्मद की मुखालफत करना क्यों करना मुखालफत उन्हें क्या और कोई वजह नहीं अच्छा अंतर और कोई वजह नहीं उन्होंने आके इस वास्ते मुखालफत करना कि उन्होंने आके काले ते गोरे छोटे ते वड्डे आला ते अदना माड़े ते तगड़े बराबर कर छड़िया है तो मैनू तकलीफ है कि ऐ नहीं होना चाहिए फर्क होना चाहिए सरकार में जिसमें पता लगा ना कि वो मेरी मुखालफत अबू जाल इस वास्ते करता है कि गरीब ते अमीर
आला के अदना, काला के गोरा, अरबी के अजमी, कमली वाले ने आके एंड कर छड़े। सरकार ने फरमाया ओहो मैं दोनों अबुल हिकम समझदा सी, लोग आते सन वो दनाए वो अबू जाल जिदी ऐ सोचो जहालत का प्यो दनाई का प्यो नहीं हो सकता। ईमानदारी नाल दसो ऐ गल्लां सानू अपनी जिंदगी च सीखनियां चाहिए ने या नहीं सीखनियां चाहिए? अच्छा दसो कि हजरत बिलाल किदे नौकर सन? उमैया बिन खलफ। उमैया बिन मैं तुहानू दो मिसालां निक्कियां निक्कियां देनियां। उमैया बिन एक काफिर सी जंगे बदर च मारिया गया। मेरा ध्यान करो, ये सुनिया जिन्हें हजरत बिलाल दा पंड नंगी करके वो उत्ते चढ़ के कोड़े मारते सन। ये हदीस शरीफ सुनिया जी। जैक के कोड़े उन्होंने जिस्म ते रखे जाते सन ते कोड़े बुझ जाते सन ते बिलाल रब ते रब दे रसूल दा नाम नहीं सन छड्डदे। और यार बयान करना सौख है, सुनना सौख है। जिस्म ते कोड़ा पिया होवे ते चरबी दी पिघलाहट नाल बुझ जाए ते बंदा अपने मौकफ ते कायम रहे। ये बिलाल दा ही काम। उमैया बिन खलफ जिहड़ा सी ओहदे नौकर सन, आजाद करवाया सी हजरत अबू बकर ने। जिहड़ी गल मैं बयान कर लगा उहदा ध्यान करियो। पहली बारी सुनो दे जिस वेले जंगे बदर हुई है ना, पहली जंग ते उमैया बिन खलफ नूं कतल ही हजरत बिलाल ने कीता है। जी उमैया बिन खलफ नूं कतल ही हजरत जिस वेले जंग खत्म हुई ना ते सरकार ने फरमाया ओ उमैया भी मारिया गया है। या रसूल अल्लाह वो सरदार भी मारिया गया। फरमाया किन्ने मारे? बिलाल ने आखिया मैं मारे। सुनो यार गल सुनो, एक तो वेला सी वो बिलाल नूं मारदा सी, आज बिलाल ने कतल किया। मेरी सरकार ने फरमाया तिलक अय्याम नुदाविलुहा बैन अन्नास, ए दिन कोई और नहीं फेरदा, मेरा रब फेरदा। दिन फेरदे ने ना। एक वेला सी बिलाल लेके आउंदा सी, उमैया मारदा सी। आज जानू ही मारे बिलाल। ए दिन फेरे ने ते मेरे खुदा ने। अच्छा है जेड़ा अबू जाल दा सिर लाया, पहला जेड़ा जख्मी कीता ना वो दो भरावां ने कीता। निक्के निक्के दो भरा सन, मुअव्वस ते मुआज। उन्होंने ओदा काम कर छड्डिया। आखिरी जेड़ा काम कीता है ओदा जेड़ा सिर लाया वो पता है किहड़े बंदे ने लाया? जिदा नाम है अब्दुल्ला इब्न मसूद। हजरत उमर आंदे ने काते इन्हां दा छोटा सी ते मेरे गोडे गोडे सन। हजरत उमर आंदे ने कद छोटा सी, हजरत उमर दा कद लंबा सी ते मेरे गोडे गोडे उत्ते आउंदे सन। इन्हां दी जेहड़ियां पिंडलियां सन ना ऐ जगह पिनियां ते लत्तां छोटियां कमजोर ते पिनियां जेहड़ियां ने भरियां सन गोश्तियां। एक दिन अबू जाल ने तर्ज कीता, मैं आख्या लत्तां निक्कियां ते पिंडियां मोटियां ते वेह इस्लाम लई फिरदा। जिस जंगे बदर हुई ना हजरत अब्दुल्ला इब्न मसूद छोटा जिहा कद अबू जाल की छाती ते बैठे ना, इंज जिस ध्यान मारिया मैं कहा केड़ा है? फरमाया निक्कियां लत्तां वाला ते मोटियां पिनियां वाला। निक्कियां लत्तां वाला ते मोटियां। अगे गल सुनो। अबू जाल आखन लगा सारे हुण तुसीं ला ही छड़ना मेरा, पर थोड़ा जिहा थल्लियों रगड़ के लायो, पता लगे सरदार दा सिर। सरदार दा अजे भी शाह की गल पूछे मेरी हुण पैगाम शुरू। सरकार दे आउण तो पहला ए बीमारियां सन जिन्हां नूं सरकार ने आके खत्म किया है। इंसानियत विच इंसानियत भरी है। वो जर्मन के जिहड़े राइटर ने गल लिखी है
अगर हुजूर ना आते इंसाना च इंसानियत ना होती ते दलील की दिंदा आंदा मैं वेखना पुत्र ने मां फड़ी है मंडी च पैसा वास्ते पिया बेचदा है पुत्र ने मां फड़ी है ते मंडी में पैसे की खातर पिया बेचदा है कहंदा फिर मैं वेखना डॉक्टर गिबन ने तो उत्थे लिखिया है आंदा है कि इस्लाम एक ड्रामा है वो मुस्तशरक है कोई बात नहीं उन्हें लिखा है उदा हक बनता मुखालफत करना वो आंदा है भी एक लम्हा वेखने कि बाह फड़ी है पुत्र ने ते मां नूं पिया बेचदा है पैसे की खातर दूजे लम्हे वेखने कमली वाला आया अल्लाह दा यार आया अल्लाह दा रसूल आया ते पुत्र लब रख के मां दे पैर पिया चुमदा है नहीं समझेगा नहीं समझेगा आंदा एक मोड़ प्यार बांधा कि पुत्र मां क्या बेचदा है ते दूजे लम्हे वेख्या कि सरकार आए ते पुत्र मां दे पैर पे चुमदे ने गिबन ने आख्या ड्रामा है इंज भी हो जाता फटोफट एक दौर च वेख्या जा रहा है ते दूजे च चुमिया जा रहा है ए सरकार दी रहमत है जिन्हें ले लईए जिन्हें सरकार की जिंदगी च कुछ हिस्सा ले लिया है वो फिर इंज बदलिया इंज बदलिया इंज बदलिया तो जिन्हें नहीं लई सरकार की रहमत वो सारी जिंदगी भी गुजार के टुर जाए खाली दा खाली अल्लाह के रसूल मैं गुफ्तगू क्लोजिंग की तरफ अल्लाह के रसूल आए ने मेरे ते तुहाडे वास्ते अल्लाह को लैके आए मैं अपने को नहीं क्या गल करना नबी का मतलब होता है मेरा ध्यान करो बड़िया गहरिया गल्लां नबूवत की जे तारीफ करनी होवे ना नबूवत किनू आखदे अल्लाह कोलू लैना एनू नबूवत आखदे एनू की आखदे ने अल्लाह कोलू लैना ए नबूवत है लैके देना ए रिसालत है सुभान अल्लाह ए लफ्ज बोल दे तुसी नबूवत ते रिसालत अल्लाह को लेना ए नबूवत है ते लेके देना रिसालत है सरकार ने 3 सालों विच अल्लाह को लिया ते लेके मैनू ते तुहानू दिता है प्यो नू सिखाया है औलाद नाल इंज करना है औलाद नू सिखाया है प्यो नाल इंज करना है ये किन्ने तरीके दिते ने सरकार आज जे तुसी कामयाब होना चाहते हो कामयाबी चाहते हो एक ही नुस्खा है कि जो कुछ सरकार लैके आए ने वो आपू लै लो चलो 100% ना लो 70% ना 80% ना लो 50% 33% ते लो जिस वेले तुसी मैं चलो तुहानू नहीं मैं आखदा मैं फौत होना तुहानू नहीं आखदा कब्र में सरकार ने आना है या नहीं आना जिदा अकीदा वो बोले दो ही अकीदे ने देवबंदी आखदे ने पर्दे हटाए जाने ने सरकार ने रहना मदीना ही है ते मोहम्मद की कब्र नाल कनैक्शन हो जाना ते सरकार ने वेख लेना असीं आखने नहीं हर मोहम्मद की कब्र च सरकार ने आना गल एक ही है गल एक आंदे ने भी ए पर्दा विच ते जिस वेले मोमन मरदा ते पर्दा हटाया जाता सरकार अपने रोजे च वेख लेंदे असीं आने नहीं हर कब्र विच सरकार नहीं अच्छा आना की करना ऐ ते आंदे ने सुभान अल्लाह भी आना की करना सरकार ने मेरी कब्र च आना है तुहानू नहीं आना तुसीं खुश रहो कब्र विच सरकार ने आना है आना की करना सोचा जी कदे ए देखना आना भाई दाढ़ी चंगी मुंडा है ए देखना आना कि भलवान चंगा है नहीं ए देखना आना कि मेरा कलमा पढ़िया सू मैं जो कुछ लैके आया सी ओदे विचों किन्ना लिया सू बस जाओ पूरी दुनिया से मेरा चैलेंज है ऐसे तुलावा का जवाब ही कोई
کہ صرف سرکار نے جسے اینڈ پہ ہونا ہے نا، میں اپنی گل پہ کرنا، اینڈ پہ ہونا ہے تو سرکار نے جی سرکار کو پتہ ہے بھی اے نا ہے پیو دا اے نا ہے، ہر امتی دا پتہ ہے، سرکار نے اینا چیک کرنا ہے 60 سال 80 سال 90 سال 50 سال 40 سال میرا کلمہ پڑھ کے زندگی گزاری سو تے کام کیڑا کیڑا میرے طریقے دا کیتا سو۔ ایک صوفی نے گل لکھی آندے نے جے کدے سرکار سامنے ہوئے تے میں تے آکھنا سوری 100% نہیں کر سکیا، ماڑا سی، اے بھی تواڈے طریقے تے کیتا ہے، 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 سارا نہیں کر سکیا۔ جنہیں تھوڑا جہا بھی سرکار کے طریقے تے زندگی گزاری ہوئی سرکار وہی شفاعت کر تسی میرا چاہے ہو نہ تھوڑا میرے کے ترلا پانا پہ سیدھی راہ ہے جی جو سرکار لے کے آئے نے وہ لے لو، وہ سودا وہ میں تو مثالاں بھی دسیاں نے، روز کپڑے بدل دے ہو سنت کے مطابق بدلو، روز نہ دے ہو سنت کے مطابق نہ ہو، روز مسیتی آؤ دے ہو سنت کے مطابق آؤ تو جاؤ، تو پتہ ہی نہیں لگنا کہ کتنی لمبی لسٹ تیار ہو جانی ہے۔ پھر جس میں سرکار تھوڑی خبر لینا من دے تے سوری تے کر سکو گے نا، تے جے ٹوٹل چکے ہوئے تے پھر کی کرو؟ ایدا نام ملاد، ایدا نام ویلفیئر سوسائٹی اچھے کام کر رہی ہے، دعا ہے کہ اچھے کر دی رہو، اچھے کر دی رہو، اتفاق نہ نظر نہ لگے، یہ دعا ہے۔ دوسرا کسی وقت جیتا ہے بڑی دیر دے بیٹھے ہو، میں نے بھی احساس ہے، اپنا بھی میں نے احساس ہے، لیکن تیار کرو آج تو بعد نبی پاک دی سنت دے مطابق کچھ نہ کچھ کران ٹھیک ہے۔ اے تواڈے کول شاہ صاحب میں تے ویکھو نا نوکر پولیس چ نے تے صورت نوکری پولیس دی ہے، پتہ پیا لگدا ہے ٹھیک ہے یار کوئی اینج دی زندگی اپنے بچیاں نو اپنے آپ اپنی دھیاں نو بڑا نازک دور دے، سرکار کسی مولوی نو رہن دو، پیر نو رہن دو، ہر شہر پیچھے رہن دو، سرکار کو تے لے لو نا، اوتھے تے کوئی شک نہیں نا کسی مولوی نال تہاڈا اختلاف ہو سکدا ہے، میرے نال ہو سکتا ہے سوا لاکھ، کسی پیر نال ہو سکتا ہے، کائنات دے پیر نال تے کوئی اختلاف نہیں نہ ہو سکتا، جو سرکار لے کے آئے ہو لے لو، وما توفیقی سبحان اللہ۔
ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی سے محفل سجائی گئی، اس میں شفیع قبولیت عطا فرما. یا اللہ تعالی جنہوں نے اس دل کی حصہ زیادہ میں دل میں سکھ میں حاضر ہوئے، یا اللہ پاک خوش ہوئے انہوں سب سے زیادہ خصوصی رحموں کر مفرد سب کا بدل چاہتی پہچان نصیب فرما. صلی اللہ علیہ وسلم سے پہچان نصیب فرما. سرکار پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا انہوں نے اللہ کی خصوصی رحموں کر مفرد فرما. یا اللہ سب سے مال جان عمر روزی کا ودان کرام کر بکر کو کے فرما. یہ زندگی کا ایک بنا میں میری خواہشات فرما. یا اللہ پاک خصوصاً بالخصوص ابو بکر ساکی میں نوجوانوں نے اس کار خیال دے وچ پہنچا کے سارے حدیث انتظامات کیتے، اس محفل کو سجان دے وچ ہم تعاون کیتا. یا اللہ پاک مندوی کامش اپنی بات کر آمین. دنیا رات کی تحقیق کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ خصوصی رحمت کرو فضل فرما. یا اللہ ہم نوجوان سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شرعی بنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کے لیے مطابق اپنی گزارش کی عطا فرما. یا اللہ پاک سارے زندگی روزگار میں ساری فہم چلے گی سب بخش فرما. یا اللہ پاک سارے اصل پاک برکت نال اللہ غلام باس مبارک صورت دعا تو اللہ تعالی ذات اللہ سے تندرستی عطا فرمائے. یا اللہ پاک جتنی زندگی فہم چلے گی نام نجات کا مال سے جو رحمت جگہ عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ذات سب مرض کو پہلے بندے تیری توفیق عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا انك انت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا انك انت التواب الرحيم. استغفر الله لي من كل ذنب اذنبته عمدا او خطا سرا او علانية واتوب اليه من الذنب الذي اعلم ومن الذنب الذي لا اعلم انك انت الله الغيوب وسطر الغيوب وغفر الذنوب ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على نبيه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. हाँ